सामईन आज मैं टिक टाक पर पाबंदी के बारे में गुफ्तगू करूंगा। आप जानते हैं कि रिसेंटली पेशावर हाई कोर्ट ने एक शहरी की दरख्वास्त पे टिक टाक पर बैन लगा दिया है और हुकूमत को हुक्म दिया है कि वो इस पर अमल दरामद करे, और हुकूमत ने उस पर अमल दरामद भी कर दिया है। इस डिसीजन के चंद एक पहलू हैं और इसके चंद एक दूररस असरात हैं जिसके बारे में मैं कुछ कहना चाहता हूँ। मेरी राय में इसका मुस्बत पहलू ये है इस सारे डिसीजन का कि एक शहरी ने दरख्वास्त दी और पेशावर हाई कोर्ट फौरन हरकत में आ गया। उसने फुर्ती दिखाई और फैसला करके फौरन दे दिया। ये एक मुस्बत है क्योंकि हमें ये मालूम है, हमारा तजर्बा है कि कोर्ट सिस्टम जो है हमारा मुतअद्दिद वजूहात की बिना पे फैसला करने में बहुत कई साल गुजार देता है। इवन बासर लोग जैसे आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ हैं, बेचारे मजलूम लोग, उनके केसेस जो है 10-10, 15-15 साल से चल रहे हैं कोर्ट्स में, उनको भी इंसाफ नहीं मिल रहा। तो अब ये उम्मीद चल पड़ी है इस डिसीजन से कि हमारा कोर्ट सिस्टम जो है वो थोड़ा सा एक्टिव हो गया है। दूसरा पहलू है ये इस डिसीजन का कि मेरे ख्याल में कोर्ट ने जो फैसला किया है उन्होंने सोच समझ के किया होगा, लेकिन मेरी राय में इस मसले के कई पहलू हैं जो कि शायद उन पे मुझे नहीं पता कि उन्होंने उनको सोचा है नहीं। उसमें नंबर 1 पहलू जो है, एक एस्पेक्ट जो है वो है मुआशी इम्पैक्ट। इस फैसले के मुआशी असरार। टिक टाक जो है वो एक गपशप नहीं है, वो बच्चों का खेल नहीं है। ये एक इंडस्ट्री है जिससे हजारों लाखों लोग वाबस्ता हैं और वो अपना रोजगार उससे चला रहे हैं, और वो रोजगार जो है वो बदअखलाकी का रोजगार नहीं है। मैं मानता हूं कि 5% शायद या उससे भी कम लोग टिक टाक को यूज करते हैं बदअखलाकी के लिए, बदअखलाकी की हरकतों के लिए, जिससे हाई कोर्ट जो है वो हरकत में आया है। लेकिन वो एक छोटी सी परसेंटेज है। टिक टाक की मेजॉरिटी जो है वो बिजनेस कम्युनिटी है, वो क्रिएटिव लोग हैं, वो जो उसको यूज कर रहे हैं। मसलन टिक टाक पे कंसल्टेंट आते हैं, वो आके वहाँ अपनी सर्विसेज इंट्रोड्यूस कराते हैं और वो अपनी सर्विसेज बेचते हैं और पैसा बनाते हैं। वहाँ पे स्पॉन्सर्ड पोस्ट होती हैं, जिस टिकटॉकर के फॉलोअर होते हैं, कंपनियां उनको कहती हैं कि हमारी पोस्ट आप लगाएं और हम आपको पैसे देंगे, और वो जेन्युइन बिजनेस होता है, वो उनसे पैसे बनाते हैं। फिर उसमें एफिलिएट मार्केटिंग होती है। एफिलिएट मार्केटिंग के से हज़ारों लाखों लोग वाबस्ता हैं और वो उसके ज़रिए ख़रीद व फरोख्त करते हैं। और लाइव स्ट्रीम डोनेशन देखी गई हैं टिक टाक पे, जिसमें लाइव स्ट्रीम डोनेशन के ज़रिए लोग पैसे इकट्ठे करते हैं और फिर अपनी पसंद के खैराती इदारों को वो पैसे देते हैं, और जिससे वो मुस्तहिक लोगों में तकसीम होते हैं। इस किस्म के और कई पहलू हैं जो टिक टाक पे चल रहे हैं। ये पहलू जो है बदअखलाकी का, जिसकी नुमाइंदा हरीम शाह को आप कह लें, बना दी गई है, उसके बयान के मुताबिक वो बना दी गई है, वो उसको हाईलाइट किया गया है। वो टिक टाक की पहचान नहीं है, वो ये एक यूनिवर्सल रूल है। हम सब जानते हैं कि दुनिया में जो भी इजाद होती है उसका एक छोटा परसेंटेज मिसयूज होता है। मसलन मोटर गाड़ी बनी है, वो सफ़र के लिए बनी है, लेकिन वो स्मगलिंग के लिए भी यूज़ होती है और रुयानी फाशी के लिए भी यूज़ होती है, और ख़वातीन जो कि बदअखलाकी के बिज़नेस में इन्वॉल्व होती हैं, वो उसमें भी यूज़ होती हैं। लेकिन उसका ये मतलब नहीं कि मोटर गाड़ी की वो पहचान है और उसकी वजह से हम उस पर पाबंदी लगा दें। नहीं, उसका अब्यूज़ होगा। फ़ोन है, फ़ोन में भी यही होता है। मोबाइल फ़ोन है या दूसरा, उसमें चंद परसेंट अब्यूज़ होता है, लेकिन फ़ोन की यूटिलिटी से कोई इनकार नहीं कर सकता। इसलिए टिक टाक की यूटिलिटी से और मुआशी इम्पैक्ट से कोई इनकार नहीं कर सकता। इसलिए इसको बैन करना ऐसे ही है जैसे आप मोटर कार को मिसयूज़ की बिना के एक्सक्यूज़ पे बैन कर दें, या फ़ोन को बैन कर दें, या यूनिवर्सिटी और कॉलेजों को देखें।
وہاں میجارٹی جو ہے 99% لوگ وہ سیریس ہیں، وہ پڑھنے جاتے ہیں، ایگزام دیتے ہیں، اپنے کیریئر کے لیے جاتے ہیں، اور ایک اسمال پرسنٹیج ہوتی ہے جو وہاں پہ بد اخلاقی اور بے حیائی کے مرتکب ہوتے ہیں۔ آپ ان کی وجہ سے اسکول اور یونیورسٹی کو بین نہیں کر سکتے۔ لاہور کو دیکھ لیں، لاہور میں ہیرا منڈی ہے، میجارٹی لاہور جو ہے ان سے کوئی تعلق نہیں ہے اور انٹرسٹ نہیں ہے، وہ اپنے روزگار کی تگ و دو میں دن رات مصروف رہتے ہیں اور اپنی فیملی کے ساتھ محنت مزدوری کی زندگی گزار رہے ہیں۔ لیکن ہیرا منڈی کی وجہ سے ہم لاہور کو بین نہیں کر سکتے۔ ہم ہیرا منڈی میں جو کام کر رہے ہیں ان سے جا کے انڈیویجولی ڈیل کریں، ان کو سزا دیں، نہ کہ پورے لاہور کو بین کر دیں۔ پھر ٹک ٹاک پہ آپ اس دیکھنے والے کو کہتے ہیں کہ انگلش کا ایک محاورہ ہے کہ دا بیوٹی از ان دا آئی آف دا بیہولڈر، دیکھنے والے کی نظر میں حسن ہے۔ ٹک ٹاک پہ جو ہے قرآن پاک کے شارٹ یا مختصر درس و تدریس ہے، احادیث کا بیان ہے، سیرت نبوی ہے، اور ہمارے ینگ لوگ جو کہ روایتی طریقوں سے اب دور ہٹتے جا رہے ہیں اور کمپیوٹر یوز کرتے ہیں، موبائل اور ٹک ٹاک یوز کرتے ہیں، ان کے لیے یہی ایک سورس ہے اسلام کی تبلیغ کا اور اسلام کی تعلیمات کا۔ آپ نے ایک حریم شاہ کے لیے اس پہ بھی قدغن لگا دیا، اس کو بھی بین کر دیا۔ یہ میرے خیال میں انتہائی نامناسب فیصلہ ہے اور نظر ثانی چاہتا ہے۔ دوسرا جو ہے آخر میں یہ کہوں گا کہ ٹک ٹاک جو ہے یہ پاکستان میں شاید جج صاحبان کو یہ نہیں بتایا گیا کہ ٹک ٹاک اگر بین کر دیا گیا ہے تو کیا پاکستان اس سے اب با اخلاق ہو گیا ہے؟ ٹک ٹاک کے بین کرنے سے پاکستان کیا با اخلاق ہو گیا ہے؟ اب اس میں وہ حرکتیں نہیں ہوتی؟ میرا خیال ہے اس کا جواب ان کو معلوم ہے کہ اس سے کچھ فرق نہیں پڑا، صرف جو لوگ محنت مزدوری اور اس سے بزنس کر رہے تھے ان پہ بین ہو گیا، ان کا نقصان ہو گیا، بد اخلاقی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ بد اخلاقی جو ہونی تھی وہ اسی طرح ہو رہی ہے۔ یہ طریقہ نہیں ہے بد اخلاقی کو روکنے کا۔ بد اخلاقی جو کرتے ہیں آپ ان کو سزا دیں، ان پہ جرمانے لگائیں، ان کو پکڑ دھکڑ کریں۔ جو نہیں کر رہے بد اخلاقی ان کو کیوں آپ سزا دے رہے ہیں؟ کیا یہ عقل تسلیم کرتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ یہ انتہائی غلط فیصلہ ہے۔ دوسرا، مجھے نہیں پتا جج صاحبان کو کمپیوٹر سائنس کا پتہ ہے یا نہیں، اگر نہیں ہے تو یہ انڈرسٹینڈیبل ہے، کیونکہ ان کا وقت زیادہ تر لا میں گزرا ہوا ہے، لا کی تعلیم میں۔ کمپیوٹر کا اگر ان کو علم ہے تو ان کو پتہ ہے کہ جو اس قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو بد اخلاقی اور اس قسم کے بزنس میں انوالو ہوتے ہیں ان پہ بین کا اثر نہیں ہوتا۔ ہمیشہ کمپیوٹر میں ایک بیک ڈور ہوتا ہے، وہ اب بھی ایکسس کر رہے ہیں اس بیک ڈور کے ذریعے، ان کو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ نقصان اگر ہوا ہے تو جائز لیجیٹیمیٹ بزنس جو کر رہے تھے، جو حق حلال کے بزنس کر رہے تھے، جو اسلام کی تعلیم اس پہ ڈال رہے تھے، جو کہ ٹیکنیکل مینول اس میں ڈال رہے تھے، ٹیکنیکل ہیلپ لوگوں کو پرووائڈ کر رہے تھے، جو کہ اپنی کریشن کر رہے تھے، جو کہ اپنے ٹیلنٹ کا اظہار کر رہے تھے، جو اپنے آپ کو ایکسپریس کر رہے تھے، صرف ان پہ بین ہوا ہے، صرف ان کا نقصان ہوا ہے۔ اس وجہ سے میرے خیال میں اس فیصلے کو فوراً ریورس کرنا چاہیے اور گورنمنٹ کو اس فیصلے کو چیلنج کرنا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ وہ فوراً بھاگی گئی ہے اور اس نے بھی بین کر دیا ہے۔ یا اس کو چاہیے تھا کہ وہ اس فیصلے کی اپیل دائر کرتی، لیکن اس نے نہیں کی، یہ اس کی غلطی ہے۔ گورنمنٹ خود کتنی جابیں کریٹ کر سکتی ہے، کتنی نوکریاں پرووائڈ کر سکتی ہے، وہ خود بھی نہیں کر سکتی، اور لوگ اپنے زور بازو سے، اپنے ایفرٹ سے اگر اپنے لیے جاب پرووائڈ کر رہے ہیں، اپنے لیے اپنے چولہا جلانے کے لیے بندوبست کر رہے ہیں، تو آپ ان پہ بھی پابندی لگا رہے ہیں۔ یہ ظلم ہے، یہ ظلم کی انتہا ہے، اور یہ سراسر زیادتی ہے لوگوں پر، عوام پر۔ آپ ذرا ان کا امپیکٹ دیکھیں معاشی، جا کر ان سے پوچھیں، آج وہ سر پکڑ کے بیٹھے ہیں کہ وہ اپنے گھر کا کرایہ کیسے دیں گے، اپنے بچوں کی فیس کیسے دیں گے، اور ان کے چولہے کیسے جلیں گے۔ یہ ساری چیزیں نہیں دیکھی گئیں۔ اور آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حریم شاہ وغیرہ جو ہیں ٹک ٹاکر، یہ تو ٹی وی پہ بھی آتے ہیں، ٹی وی والے ان کی وجہ سے اپنے شو چلا رہے ہیں، تو کیا آپ ان کو بھی بند کریں گے؟ کیا وہاں بد اخلاقی پیدا نہیں ہوتی؟
وہاں بھی ہوتی، اگر یہاں ہوتی ہے تو وہاں بھی ہوتی ہے. ایسا بات نہیں. ٹی وی پہ بد اخلاقی اگر ہوتی ہے تو آپ اس کو کریکٹ کر سکتے ہیں. ٹی وی پہ خبریں بھی ہوتی ہے، ٹی وی پہ درس و تدریس بھی ہوتی ہے، تو ٹھیک ٹھاک ٹی وی کا ریفلیکشن ہے. اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. ایسا نہ کریں کہ ایک ڈاکٹر ہے، اس کے پاس ایک مریض جائے کہ جی میرے سر میں درد ہے، تو ڈاکٹر نسخہ لکھ دے کہ اس کا سر کاٹ دیا جائے کیونکہ اس کے سر میں درد ہے. نہیں، اس کے سر کا علاج کریں، اس کا سر نہ کاٹیں. اگر کوئی ایسا ڈاکٹر ہے تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ سامعین، یہ میرے ذاتی خیالات ہیں، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں. اگر میں غلط ہوں تو آپ اس بات سے نہ گھبرائیں کہ میری کریکشن کریں، میں ویلکم کرتا ہوں. آپ جس بات سے ایگری کرتے ہیں مجھے بتائیے، جس بات سے ایگری نہیں کرتے وہ بھی مجھے بتائیے. خدا حافظ.